ہم اس ٹائم پر موجود ہیں, آج لیبر ڈے ہے, آج مزدوروں کی ویسے جو ہے عام تعطیل ہے پورے پاکستان میں, سرکاری ادارے اس ٹائم پر بند ہیں. جو مزدور طبقہ ہے, جو دہاڑی دار طبقہ ہے, وہ آج بھی اپنے کام پر موجود ہے اور اپنا کام کر رہے ہیں. آپ کی چھٹی کیوں نہیں, آج تو آپ کو چھٹی کرنی چاہیے. چھٹی نہیں کر سکتے, مہنگائی اتنی ہے کہ ہم جو شاپ بند کرتے ہیں تو کھائیں گے کہاں سے. بول نہیں سکتے, یہ غریب کی کوئی چھٹی نہیں ہے. سرکاری افسران کے لیے جو اس ٹائم پر گھروں میں نرم بستر پہ سکون کی نیند سو رہے ہیں, حکومت کے یہ اعلان ہیں, وعدے ہیں, اتنی تنخواہ 33,000 فکس ہے, 50,000 فکس کر دی گئی, لیکن اس پہ عمل درآمد کیوں نہیں ہوتا. افسوس کا مقام تو یہ ہے کہ لوگوں کے لیے ہم کچھ کر نہیں سکتے. لیبر ڈے والے دن, اس چھٹی والے دن کی جو ان کی ایک دن کی پے بنتی ہے وہ مزدوروں میں تقسیم کی جائے. جی ناظرین, ہم اس ٹائم پر موجود ہیں, آج لیبر ڈے ہے, پاکستان میں منایا جا رہا ہے 1 مئی کے حوالے سے. ویسے جو ہے عام تعطیل ہے پورے پاکستان میں, سرکاری ادارے اس ٹائم پر بند ہیں, لیکن جو مزدور طبقہ ہے, جو دہاڑی دار طبقہ ہے, وہ آج بھی اپنے کام پر موجود ہے اور اپنا کام کر رہے ہیں, اپنا جو ہے روزی کما رہے ہیں, دہاڑی لگا رہے ہیں. ہمارے ساتھ اس ٹائم پر موجود ہیں ایک تندور والے کاریگر جو اس ٹائم پر روٹیاں لگا رہے ہیں اور اپنی دہاڑی پر, اپنی کام پر موجود ہیں. آج ان کی کوئی چھٹی نہیں ہے, آئیں ان سے ہم بات کرتے ہیں. جی ہمارے ساتھ اس ٹائم پر یہ موجود ہیں صدام حسین, جو کاریگر ہے روٹی لگانے کے. ان سے پوچھتے ہیں کہ آج انہوں نے چھٹی کیوں نہیں کی, لیبر ڈے ہے پھر بھی یہ کام پر موجود ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. لیبر ڈے ہے, آج مزدوروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے, تو آج آپ کی چھٹی کیوں نہیں, آج تو آپ کو چھٹی کرنی چاہیے. بس مجبوری ہے, حالات ایسے ہیں, چھٹی نہیں کر سکتے, خرچہ گھر کا ہے, بچے ہیں, چھٹی کرتے ہیں ڈبل خرچہ ہو جاتا ہے, اس لیے نہیں کر سکتے. جی ہمارے ساتھ ایک اور بھائی موجود ہیں, یہ سائیکلوں کا کام کرتے ہیں, انہوں نے بھی آج شاپ اپنی کھول کے رکھی ہوئی ہے. ان سے پوچھتے ہیں کہ آج انہوں نے چھٹی کیوں نہیں کی لیبر ڈے کے حوالے سے, آج تو عام تعطیل ہے پورے پاکستان میں. جی آپ بتائیں. مہنگائی اتنی ہے کہ ہم جو شاپ بند کرتے ہیں تو کھائیں گے کہاں سے. ایک دن چھٹی کرتے ہیں تو اور مہینہ پھر ساتھ ہمارا رلتا نہیں ہے اور گزارا نہیں چلتا, ہمارا چولہا نہیں چلتا ہے, گھر کے خرچات پورے نہیں ہوتے کر سکتے ہم لوگ. آپ کیا مطالبہ کرنا چاہیں گے حکومت پنجاب سے, حکومت پاکستان سے؟ مہنگائی میں ریلیف ملے ہمیں, مہنگائی بہت ہے, گزارا نہیں ہوتا ہمارا. ہمارے ساتھ اس ٹائم پر ایک بزرگ شہری موجود ہیں جو اس ٹائم پر بھی کام کر رہے ہیں, آج لیبر ڈے منایا جا رہا ہے, اور یہ دیکھ لیں ان کی کاریگری, ماشاءاللہ بول نہیں سکتے یہ اور جو ہے اشاروں سے بات کرتے ہیں, لیکن ان کی کاریگری دیکھیں آپ کہ آج کے دن بھی بےچارے یہ اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے مزدوری پہ, اپنے ہنر پہ اپنے ہاتھوں سے تیار کر رہے ہیں, لیکن چھٹی کوئی نہیں ہے. غریب کی کوئی چھٹی نہیں ہے, کوئی لیبر ڈے نہیں ہے, صرف یہ ایک صرف امیروں کے لیے ہے, سرکاری افسران کے لیے, جو اس ٹائم پر گھروں میں نرم بستر پہ سکون کی نیند سو رہے ہیں, اور بےچارہ جو غریب جو متوسط طبقہ ہے وہ آج بھی اپنے کام پر موجود ہے اور کام کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں آپ کا میزبان خرم شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں بیٹھک نیوز HT ملتان. آج کا ہمارا خصوصی پروگرام لیبر ڈے کے حوالے سے ہے. ہمارے ساتھ جو شخصیت موجود ہیں, نیشنل تاجر اتحاد ملتان کے مرکزی چیئرمین میاں امتیاز احمد شیخ صاحب موجود ہیں. ان سے پوچھیں گے لیبر ڈے کے حوالے سے کہ کیا سمجھتے ہیں کہ جو آج مزدور ڈے منایا جا رہا ہے پاکستان میں عالمی دن کے حوالے سے, کیا واقعی اس پہ عمل درآمد ہوتا ہے پاکستان میں؟ ان سے ہی بات کرتے ہیں, ان سے ہی پوچھتے ہیں. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اچھا سر, سب سے پہلے یہ بتائیں مزدور ڈے کے حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے, کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیے مزدوروں کے ساتھ موقف تو بڑا اچھا ہے, لیکن افسوس کا مقام تو یہ ہے کہ ان کے لوگوں کے لیے ہم کچھ کر نہیں سکتے. جیسا کہ میں سمجھتا ہوں حکومت پاکستان کو یہ چاہیے کہ لیبر ڈے والے دن جیسے سرکاری ملازمین کی, سرکاری اداروں کی چھٹی ہوتی ہے, اس چھٹی والے دن کی جو ان کی ایک دن کی پے بنتی ہے وہ مزدوروں میں تقسیم کی جائے. بیچارے آج بھی ڈے مزدور کا منایا جا رہا ہے, لیکن آج وہ تگاری بھی اٹھا رہا ہے, مزدوری بھی کر رہا ہے, روڑا بھی کوڑ رہا ہے اور ریڑھی بھی لگا رہا ہے, سب کچھ کر رہا ہے. کون پورے سال حال ہے اس کا؟ کوئی بھی نہیں ہے. لہٰذا اس تجویز کو اگر عمل درآمد ہو جائے تو مزدوروں کے لیے بہت بہتر ہوگا. جی بالکل میاں امتیاز احمد شیخ صاحب کا یہ کہنا ہے کہ آج کے دن کی لیبر ڈے کی جو آف ہوتا ہے, سرکاری چھٹی ہوتی ہے, جتنے بھی سرکاری افسران کی جو آج کے دن کی تنخواہ ہے ایک دن کی, تو وہ تنخواہ غریب مزدوروں میں, دہاڑی دار مزدوروں میں تقسیم کرنی چاہیے تاکہ ان کا ایک دن کا انعام سمجھ لیں, جو پورا سال وہ کام کرتے ہیں لیکن آج کے دن بھی وہ چھٹی پر نہیں ہیں, وہ اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے دہاڑی پر موجود ہیں, وہ چاہے ریڑھی والا ہو, وہ چاہے مزدور ہو, اس میں بہت سی کیٹیگریز آتی ہیں. اچھا ایک اور سوال کرنا چاہوں گا میاں امتیاز احمد شیخ صاحب کہ مجھے یہ بتائیں کہ اس ٹائم پر مزدور کی جو دہاڑی ہے یا پرائیویٹ سیکٹر میں جتنے بھی مڈل کلاس لوگ جو پرائیویٹ سیکٹر میں کام کر رہے ہیں, حکومت کے یہ اعلان ہیں, وعدے ہیں, پچھلے کئی سال سے ہم سن رہے ہیں کہ اتنی
تنخواہ 33,000 فکس ہے، 50,000 فکس کر دی گئی ہے، لیکن اس پہ عمل درآمد کیوں نہیں ہوتا؟ اس پہ عمل درآمد کرنا تو قوم کا کام ہے، حکومت نے اعلان کر دیا اور حکومت کو چاہیے اس عمل درآمد پہ سختی سے عمل بھی کروائے، لیکن افسوس یہی ہے اعلان تک تو کام ہو جاتا ہے، عمل درآمد نہیں ہوتا، حتیٰ کہ جو ایک شدید ہے، کنفرم بات تو میں نہیں کر سکتا، یہ جو اعلانات کرنے والے لوگ ہیں ان کے گھروں میں بھی لیبر کام کرنے والے کو وہ تنخواہیں نہیں دی جاتی جو ان کو اعلان کیا جاتا ہے۔ عوام کیسے کریں گے جب ایسا معاملہ ہوگا، جو اعلان کرنے والے ہیں وہ جی عرم درآمد کریں گے تو عوام تو پھر ویسے سوئی ہوئی ہے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں، آج لیبر ڈے ہے اور نیشنل تاجر اتحاد کی طرف سے کوئی ایسی ریلی کا انعقاد کر رہے ہیں آپ، کیونکہ اسپیشل آپ نے کوئی اجلاس بلایا ہے کہ اس کے اوپر کوئی عمل درآمد ہو یا اس کے حوالے سے کوئی لوگوں میں اویئرنیس دی جائے؟ مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو انفارم کیا جائے، لوگوں کو اس بارے میں انفارمیشن دی جائے کہ لیبر کے کیا حقوق ہیں، ان کے حقوق سلب نہ کیا جائیں، ان کے لیے جو بہتر ہو سکتا ہے، ان کی فیملی کے لیے جو بھی ہو سکتا ہے وہ کیا جائے تاکہ مزدور اپنا اچھی اور زندگی گزار سکے۔ جی بالکل جی، یہ ہمارے ساتھ موجود تھے میاں امتیاز احمد شیخ صاحب، نیشنل تاجر اتحاد ملتان کے جو مرکزی چیئرمین ہیں، اور ہمارے ساتھ اس ٹائم پر نائب صدر موجود ہیں راشد صاحب، ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی مجھے بتائیں لیبر ڈے کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ سر لیبر ڈے کے حوالے سے تو میں یہی کہوں گا کہ لیبر ڈے صرف ایک نام کا لیبر ڈے ہے، ٹھیک ہے، مزدور تو کل بھی پس رہا تھا اور آج بھی پس رہا ہے۔ جو مزدور ہے اس کو مزدوری مل ہی نہیں رہی، وہ اپنے گھر کے خرچے افورڈ نہیں کر پا رہا، بل نہیں افورڈ کر پا رہا، تو خرچے تو بہت دور کی بات ہے۔ تو لیبر ڈے صرف ایک نام کا ڈے ہے، بقایا ایسا کوئی یعنی کہ وہ نہیں ہے۔ آج بھی آپ کسی مزدور سے جا کے پوچھ لیں، اس کی آنکھوں میں آپ کے سوال پوچھنے سے پہلے آنسو آ جائیں گے۔ تو یہ صرف لیبر ڈے صرف ایک نام کا، ایک صرف ایک وہ بنایا ہوا، جی ہاں جی لیبر ڈے، وہ چھٹی کر کے کیا کرے گا؟ اپنے گھر بچوں کو کھلائے پلائے گا یا وہ خوشی منائے گا کہ ہاں جی آج لیبر ڈے ہے؟ یہ صرف لیبر ڈے سرکاری ملازمین ان کے لیے صرف لیبر ڈے ہے، وہ اپنے اخراجات اپنے ساری چیزیں وہ اپنی پوری کر رہے ہیں، صرف ان کے لیے، عوام کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس طرح کہ میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ لیبر ڈے مزدوروں کا وہ عالمی دن ہے کہ شکاگوں کے مزدوروں نے جس طرح اپنے سفید جھنڈے کو سرخ کیا اپنے خون سے کہ ہم مزدور ہر دور میں پستے رہے ہیں اور پستے چلے آ رہے ہیں، لہٰذا میری یہ ریکویسٹ ہے کہ مزدور کی تنخواہ سونے کے ایک تولے کے برابر کیا جائے، کیونکہ مزدور نے ساری عمر ہی مزدوری کی ہے، اس کے بچے تعلیم نہیں حاصل کر سکتے، ان کو پوری روٹی نہیں مل سکتی، ان کو بچیاں شادی کرنے کے لیے ان کے پاس اتنا نہیں ہوتا کہ اپنی بچیوں کو کسی کے گھر بھیج دیں۔ لہٰذا میں اس شعر کے ساتھ ہی اپنی بات کو مختصر کرتا ہوں، جس دور میں لٹ جائے غریبوں کی کمائی، جس دور میں لٹ جائے غریبوں کی کمائی، اس دور کے سلطان سے عجب بھول ہوئی ہے۔ اور میں یہ کہنا چاہوں گا اقام بالا سے کہ آج کا یہ دن عالمی سطح پر منایا جاتا ہے، اسی طرح پاکستان میں بھی منایا جائے اور پاکستان کے اس مزدور کو اس کا حق دیا جائے جو پستا ہے فیکٹری میں، جو پستا ہے لوگوں کے گھروں میں، اور جو مزدور دیاری اور اینٹیں اٹھا کر اپنے کام پہ جاتا ہے، آج کے دن اس کو بھی چھٹی دی جائے کہ آج وہ اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھے، اور اس کا کوئی ایسا وسیلہ بنایا جائے کہ آج کے دن اس یکم مئی کا جو پیسہ ہے ان کو ملے اور وہ اپنے بچوں کا پیٹ پال سکے۔ مزدور کی عظمت کو ترازو میں نہ تولو، مزدور تو ہر دور میں انمول رہا ہے۔ شکریہ۔ اچھا میاں صاحب، کوئی خاص پیغام جو آپ ہمارے پاکستانیوں کو ناظرین کو دینا چاہیں؟ خاص پیغام یہی ہے کہ مزدور کے حقوق سلب نہ کیا جائے اور ان کا جو حقوق ہے ان کو ادا کیا جائے، اور ان کی جو تنخواہیں یا مزدوری ہے ان پہ ڈاکہ نہ ڈالا جائے۔ حکام بالا سے ان کا یہی مطالبہ ہے کہ آج کے دن خصوصی پیغام میں کہ ان کے کانوں تک یہ آواز جائے، تاکہ جتنے حکمران پچھلے 5 سال لے اسے باریاں لے کے سوئے پڑے ہیں، ان کی آواز ان کے کانوں میں گونجے اور ان کا ضمیر جاگے، تاکہ اس دن کے حوالے سے، اس نسبت سے جو حقوق ہیں ان کا تحفظ کیا جائے، سختی سے عمل درآمد کرایا جائے۔ یہ تھا جی آج کا خاص پروگرام مزدور ڈے کے حوالے سے جو ہم نے آپ تک پہنچایا، سوال جواب کیے، ان سے پوچھا۔ اجازت دیجیے گا، کیمرہ مین شبیر بھٹی کے ساتھ خورم شاہ ملتان۔